آپ سب کے ذریعے میں کشمیر کے عوام کو یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری بہبودی کے لیے، اچھائی کے لیے، ہیلتھ کے لیے ضروری ہے کہ ہم جنتا کرفیو کا تنتو تنت پالن کرے، ایکوریٹ کمپلائنس کرے۔ کل صبح 7 بجے سے لے کر کے شام کے 9 بجے تک سبھی نے آپ کے گھر کے اندر ہی رہنا ہے۔ کسی بھی کارن میڈیکل ایمرجنسیز کو چھوڑتے ہوئے، میڈیکل ایمرجنسیز ایکسیپشن چھوڑتے ہوئے، کسی بھی کارن آپ نے گھر سے باہر نہیں نکلنا ہے۔ ہم نے ویریفیکیشن کے لیے میکینزم ڈھونڈ لیا ہے۔ خاص کر کے لوگوں کو لگتا تھا کہ یہاں فورن ٹریول ہسٹری کو ہم چھپا کر کے رکھیں گے، سیلف ڈکلیریشن میں وہ نہیں لکھیں گے تو ایڈمنسٹریشن کو پتہ نہیں چلے گا کہ ہم دوسرے کنٹری سے آئے ہیں، چاہے بنگلہ دیش یا سعودی یا یو کے سے، جہاں سے بھی۔ ابھی ہم نے پچھلے 2-3 دنوں میں جو لوگ آئے ہیں، انکلوڈنگ آج جو لوگ آئے ہوئے ہیں، ان سب کا 2-3 ایئرپورٹس کے امیگریشن بیوروز سے ویریفیکیشن کر رہے ہیں۔ اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے سیلف ڈکلیریشن میں غلط انفارمیشن دی ہے، کوئی انفارمیشن چھپا کر کے رکھی ہوئی ہے، تو اس کو کوارنٹائن میں تو بھیجیں گے۔ کوارنٹائن اس کا سکسیزفل ہونے کے بعد ایون جیل تک بھیجنے کے لیے ہمارے پاس پورے پاورز ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے کرونا کو ڈیل کرنے کے لیے سینٹرل گورنمنٹ نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایکٹ کے پراودھان انووک کیے ہیں۔ ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ کو پورے پاور ہے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ایکٹ کے تحت، کوئی پرسن جو نیشنل ایمرجنسی ڈکلیئر کی ہے اس میں اگر سہیوگ نہیں کرتا ہے، کوآپریٹ نہیں کرتا ہے، تو اس کو اپروپریٹ سیکشن کے تحت بک کرے۔ ایسے کوئی لوگ اگر پکڑے جاتے ہیں امیگریشن بیورو سے آئی ہوئی انفارمیشن اور سیلف ڈکلیریشن کے ویریفیکیشن کے بعد، ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ میری اپیل رہے گی ان سب فورن سے آنے والے کشمیری عوام کو، کشمیری پیسنجرز کو، انکلوڈنگ ان کے جو ریلیٹیوز ہیں ان کو، کہ وہ ان کو کوارنٹائن میں رکھے، نہ کہ ان کی صحت کے لیے بلکہ ان کے فیملی کی صحت کے لیے وہ ضروری ہے، وہ بہتر ہے۔ کشمیر کا ایسا ہسٹری رہا ہے کہ سچویشن جو بھی رہا ہو، کوئی بھی ریسٹرکشن یہاں بنا پولیس سیکورٹی فورس کے امپوز نہیں ہوگا۔ کل ہم لوگ عام دن کے علاوہ زیادہ سیکورٹی فورس پولیس کو ڈپلائڈ کریں گے۔ میں آپ لوگوں کے میڈیا کے تھرو سے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ پولیس اور ادر سیکورٹی فورس کو پورا تعاون دیں، کیونکہ کل کا ڈپلائمنٹ جو ہے یہ جلوس روکنے کے لیے نہیں ہے بلکہ ان کے سرکشا کے لیے، ان کے فیملی ممبر، بچوں، رشتے دار کے سرکشا کے لیے ہے۔ لمیٹیڈ جس کو ڈی سی صاحب جس کو پرمیشن دیں گے، کیونکہ زیادہ جانا ٹھیک نہیں ہے۔ زیادہ آپ لوگ جائیں گے تو آپ کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے پورا، اس میں تو بچنا ہے۔ اور دوسرا کہ یہ کرفیوز ہے، اس کا موٹیو کیا ہے؟ موٹیو یہ ہے کہ جو کرونا وائرس ہے، وہ جو اسپریڈ ہو رہا ہے، اس کے چین کو روکنا۔ یہ 8 گھنٹہ سے 9 گھنٹہ زندہ رہتا ہے۔ اگر آپ مان لیجیے کہ 12 گھنٹہ گھر سے نہیں نکلے ہیں تو ایک چین آپ کا بریک ہو جائے گا اسپیڈ ہونے کا۔ ایک ایسے سپتاہ میں 3-4 ہم لوگ اگر بریک کریں گے چین کو، تو یہ انٹینسٹی میں نہیں بڑھے گا جتنا کہ فورن کنٹری میں ہوا، اٹلی میں ہوا، چاہے ساؤتھ کوریا میں ہوا، چائنا میں ہوا ہے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل اینڈ پش دی بیل آئیکن ٹو گیٹ ویڈیو نوٹیفیکیشنز آن یور اسمارٹ فون۔